तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए आज हम 10 ऐसे बदकिस्मत लोगों का जिक्र करने जा रहे हैं जिन्होंने महज चंद टकों और दुनियावी शोहरत की खातिर दीन इस्लाम को छोड़ दिया, या यूं कह लीजिए कि अल्लाह ताला ने इनके दिलों से ईमान की दौलत को निकाल बाहिर किया। आइए जानते हैं कि इस्लाम को छोड़कर दुनिया के दूसरे मजाहिब को अपनाने वाले ये मशहूर लोग कौन कौन से हैं और इन्होंने इस्लाम को आखिर क्यों छोड़ा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इंज़मामुल हक। फिर से आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेकर आ गया हूं, रिएक्शन, जिसमें आपको एक बहुत ही अच्छी बात मालूम चलेगी। इसमें आपको ये मालूम चलेगा कि जिन लोगों ने इस्लाम को छोड़कर दूसरे धर्म को अपना लिया है उनके बारे में बताया जाता है कि जो लोग इस्लाम को छोड़कर दूसरे धर्म को अपना लेते हैं वो कहीं का नहीं रहता, ना यहाँ का रहता ना वहाँ का रहता। तो आइए जानते हैं वीडियो के माध्यम से कौन लोग हैं आखिर वो कि जिन्होंने इस्लाम को छोड़कर हिंदू मज़हब को या दूसरे मज़हब को अपना लिया है। लेट्स गेट स्टार्ट विदाउट वेस्टिंग टाइम। नाज़रीन, इस वक्त इस्लाम दूसरे नंबर पर आने वाला दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे पसंदीदा तरीन और सबसे ज्यादा तेजी से फैलने वाला मजहब है। लिहाजा हमें अक्सर सोशल मीडिया पर या फिर खबरों में यह सुनने और देखने को मिलता रहता है कि फलां मशहूर अदाकार, एक्टर्स, पॉलिटिशियन या बिजनेसमैन ने इस्लाम कबूल कर लिया है। यूं शायद ये दुनिया की वाहिद खबर होती है जिसे सुनकर हर मुसलमान खुश होता है, जबकि इसका कमजोर होता हुआ ईमान मजीद पुख्ता हो जाता है। मगर अफसोस के इस दुनिया में ऐसे भी लोग मौजूद हैं जो दौलत, शोहरत, इज्जत और प्रोटोकॉल के लालच में आकर नाउजुबिल्ला अपने दीन इस्लाम को भी छोड़ देते हैं और फिर ये कहीं के नहीं रहते। तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए आज हम 10 ऐसे बदकिस्मत लोगों का जिक्र करने जा रहे हैं जिन्होंने महज चंद टकों और दुनियावी शोहरत की खातिर दीन इस्लाम को छोड़ दिया, या यूं कह लीजिए कि अल्लाह ताला ने इनके दिलों से ईमान की दौलत को निकाल बाहिर किया। आइए जानते हैं कि इस्लाम को छोड़कर दुनिया के दूसरे मजाहिब को अपनाने वाले ये मशहूर लोग कौन कौन से हैं और इन्होंने इस्लाम को आखिर क्यों छोड़ा। सैयद वसीम रिजवी। सैयद वसीम रिजवी वैसे तो कहने को एक मुसलमान था, लेकिन ये अक्सर अपने जोशीले, भड़काऊ और नफरत आमेज बयानात की वजह से मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने से हिंदुस्तान के मुसलमानों के गुस्से की वजह बना रहता था। ये वो बदबख्त शख्स है जिसने नाउजुबिल्लाह सुप्रीम कोर्ट में कुरान पाक के अंदर से 26 आयतों को निकालने की मुहिम चलाई थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था। कि इस्लाम से निकलने के बाद एक खास कौम को खुश करने के लिए मुसलमानों के खिलाफ गुस्ताखी भरी बातें करता रहा और इसने पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक किताब भी लिखी जो कि गुस्ताखी से भरी पड़ी है। नाउजुबिल्लाह। इसने इस्लाम छोड़ने के बाद सनातन परंपरा अपना ली और अपना नाम सैयद वसीम रिजवी से बदलकर जतिंदर नारायण सिंह टैगी रख लिया। आज इसकी ना तो कोई खबर आती है और ना ही इसका कोई बयान। अल्लाह ने इस पर अपना अजाब इसी सूरत में नाजिल किया। अब आप लोग ही कमेंट करके बताएं कि इस बदबख्त ने इस्लाम को छोड़ दिया या फिर इस्लाम ने इसे छोड़ दिया है। हैप्पी सलमा। हैप्पी सलमा इंडोनेशिया की एक मशहूर मॉडल और एक्ट्रेस है। ये 4 जनवरी 1980 को इंडोनेशिया में पैदा हुए। इनकी पैदाइश एक मुस्लिम फैमिली में हुई थी। हैप्पी सलमा पर किस्मत इस कदर मेहरबान हुई कि जल्द ही पूरे बरे-आज़म एशिया की एक जानी मानी मॉडल बन गई। मगर वो कहते हैं ना, वक्त से पहले और औकात से ज्यादा इज्जत, शोहरत, दौलत मिल जाए तो इंसान खुद को ही खुदा समझ बैठता है। और कुछ ऐसा ही हैप्पी सलमा के साथ हुआ। यानी साल 2010 में इन्होंने बाली के शाही खानदान में शादी करने से पहले इस्लाम को छोड़कर हिंदू मजहब को अपना लिया। जब ये खबर सामने आई तो एशिया के मुसलमानों का दिल खून के आंसू रोया। आज हैप्पी सलमा प्रिंसेस हैप्पी सलमा ज़ारो के नाम से जानी जाती है। शादी के बाद अब तक इनके 2 बच्चे भी पैदा हो चुके हैं। हरिलाल मोहनदास गांधी। भारत में महात्मा गांधी के नाम से मशहूर गांधी जी के सबसे बड़े बेटे हरिलाल गांधी की इस्लाम में आने और फिर इस्लाम को छोड़ देने की कहानी काफी अजीब है, क्योंकि हरिलाल गांधी 23 अगस्त 1888 को एक हिंदू घराने में पैदा हुए। मगर साल 1936 में हरिलाल गांधी की उम्र जब 48 साल थी तो इन्होंने इस्लाम से मुतासिर होकर पब्लिकली दीन इस्लाम को कबूल कर लिया था। यहाँ तक कि इन्होंने अपना नाम बदलकर अब्दुल्ला गांधी रख लिया था। बस फिर क्या था, भारतीय काफिरों और हिंदुओं ने इनका जीना हराम कर दिया। इन्होंने इनका मुकम्मल बाइकाट करके इनको बुरा भला कहना शुरू किया तो इनके माँ बाप ने तंग आकर इनको वापस हिंदू धर्म में आने को कहा, जिसके बाइस इन्होंने फिर से इस्लाम छोड़कर हिंदू धर्म अपना लिया। नाज़रीन, मुझे नहीं लगता कि इन्होंने हिंदू धर्म को दोबारा दिल से अपनाया होगा, क्योंकि जिस इंसान के दिल में एक दफा अल्लाह का नूर और ईमान की रोशनी पहुंच जाए वो फिर हमेशा के लिए राह हिदायत पा लेता है। महमूदुल हसन। इनका मुसलमान से काफिर होने का वाकया इंतहाई दर्दनाक है, क्योंकि महमूदुल हसन 10 सितंबर 1990 को बांग्लादेश के एक मुसलमान घराने में पैदा हुए थे, जो कि बांग्लादेशी क्रिकेट का एक बड़ा नाम है। ये साल 2008 के अंडर 19 वर्ल्ड कप की बांग्लादेश क्रिकेट टीम का एक अहम हिस्सा थे, जबकि ये बांग्लादेश की टीम के कप्तान भी रह चुके हैं। महमूदुल हसन का ताल्लुक वैसे तो इस्लाम से था, लेकिन इन्होंने अपने क्रिकेट कैरियर के दौरान अचानक से इस्लाम को छोड़कर हिंदू धर्म अपना लिया। पहली बार जब ये खबर सामने आई तो किसी ने भी यकीन ना किया, मगर ये खबर उस वक्त कंफर्म हो गई जब इन्होंने इस्लाम
اسلام کو چھوڑنے کے بعد اپنا نام محمود الحسن سے بدل کر وقاص رنجن داس رکھ لیا۔ زویا اختر، ان کی اسلام کو چھوڑ کر لادین ہونے کی کہانی دل دکھا دینے والی ہے، کیونکہ زویا اختر 14 اکتوبر 1972 کو بھارت کے شہر ممبئی میں ایک مسلمان خاندان میں پیدا ہوئی۔ یہ ایک مشہور سیاست دان کی بڑی بیٹی ہے۔ زویا اختر ایک مشہور رائٹر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین ڈائریکٹر بھی ہے، جو کہ بالی ووڈ کو اب تک بہت سی بڑی بڑی فلمیں دے چکی ہے۔ زویا کے آباء و اجداد اسلام کے نامور مذہبی اسکالرز میں سے ایک ہیں، جبکہ زویا بھی ایک مسلمان کے طور پر ہی پیدا ہوئی تھی، لیکن سب سے پہلے زویا کے والد جاوید اختر نے اسلام کو چھوڑنے کا اعلان کیا، اور اس کے کچھ عرصے کے بعد زویا نے بھی اسلام کو چھوڑ کر لادینیت کو اپنا لیا، یعنی ان کے مطابق اس کائنات میں کوئی خدا موجود نہیں، استغفر اللہ معاذ اللہ۔ زبیدہ بیگم سال 1911 میں ممبئی میں پیدا ہوئی، جو کہ ایک مسلم فیملی سے تعلق رکھتی تھی۔ زبیدہ بیگم بھارت کی ایک جانی مانی اداکارہ تھی، جنہوں نے کئی سال تک بھارتی فلم انڈسٹری پر راج کیا۔ ان کی زندگی سے متاثر ہو کر ہی سال 2011 میں زبیدہ نام سے ایک فلم بھی بنائی گئی تھی۔ اپنے کیریئر کے دوران زبیدہ کو حیدرآباد کے مہاراج نرسنگ دھن راج سے پیار ہو گیا، جو کہ ایک ہندو گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ افسوس کہ یہ محبت میں اتنی اندھی ہو گئی کہ ان سے شادی کرنے کے لیے زبیدہ بیگم نے اپنا دین اسلام تک کو چھوڑ دیا اور اپنے شوہر کے مذہب کو اپنا کر اس کی رانی بن گئی، اور یوں انہوں نے اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ سارہ حیدر پاکستان کے شہر کراچی میں پیدا ہوئی۔ یہ ایک بہترین سنگر ہونے کے ساتھ ساتھ میوزک کمپوزر بھی ہیں۔ انہوں نے کوک اسٹوڈیو کے نام سے مشہور میوزک پلیٹ فارم پر بھی پرفارم کیا، جہاں سے یہ شہرت کی نئی بلندیوں پر پہنچ گئیں، اور اس کے بعد سارہ پاکستان کو چھوڑ کر امریکہ چلی گئی، اور یہیں سے ان کا اسلام سے کافر ہونے کا سفر شروع ہوا۔ آج کل سارہ امریکہ میں ہی سیٹلڈ ہے۔ افسوس کہ مسلم فیملی میں پلی بڑھی سارہ نے امریکہ جانے کے بعد اسلام کو چھوڑ دیا، اور آج یہ امریکہ میں ایکس مسلم آف نارتھ امریکہ کے نام سے ایک NGO چلا رہی ہیں، جس میں یہ لوگوں کو اسلام چھوڑنے اور ان کی مالی مدد کرنے میں ان کا ساتھ دیتی ہیں۔ یعنی انہوں نے صرف خود ہی اسلام کو نہیں چھوڑا، بلکہ یہ دوسرے لوگوں کو بھی اسلام چھوڑنے اور دوسرے مذاہب کو اپنانے میں مدد فراہم کرتی ہیں۔ چندر موہن انڈیا کی ہریانہ اسٹیٹ کے ڈپٹی CM رہ چکے ہیں، جن کی مختلف مذہب بشمول اسلام کو چھوڑنے کی داستان کافی کمپلیکیشنز کا شکار رہی۔ چندر موہن 13 ستمبر 1965 کو پیدا ہوئے، جو اب انڈین نیشنل کانگریس کا ایک اہم حصہ ہے۔ یہ پیدا تو ایک ہندو کے طور پر ہوئے تھے، مگر ایک مسلم عورت سے شادی کے بعد انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ کچھ عرصے بعد ان کی اپنی بیوی سے بن نہ سکی، لہٰذا دونوں نے شادی کو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور طلاق کے بعد چندر موہن نے اپنا پولیٹیکل کیریئر بچانے کے لیے پھر سے اسلام کو چھوڑ کر ہندو مذہب کو اپنا لیا، جس سے ایسا ظاہر ہوتا ہے کہ انہوں نے اسلام کو دل سے نہیں اپنایا تھا، بلکہ صرف شادی کے لیے نام کے طور پر اسلام قبول کیا تھا۔ طارق فتح مسلمان ہونے کے باوجود اسلام کا اصلی دشمن اور غدار وطن نکلا، جو کہ ایتھیسٹ بن گیا تھا، یعنی یہ کسی بھی خدا کے ہونے پر یقین نہیں رکھتا تھا۔ طارق فتح پیدا تو کراچی میں ہوا تھا، اور اس کے بعد پاکستان سے بھاگ کر کینیڈا چلا گیا۔ وہاں جا کر اس نے اسلام کے خلاف تحریکیں چلائیں اور لوگوں کو بڑے پیمانے پر اسلام چھوڑنے کے لیے اکساتا رہا۔ طارق فتح اسلام مذہب کو چھوڑ کر لادین ہو چکا تھا۔ افسوس کہ اسی سال 2023 میں 24 اپریل کو اس کی کینسر سے دردناک موت ہو گئی۔ علی امجد رضوی جو پاکستان میں پیدا ہوا اور ایک مشہور رائٹر ہے، یہ 10 سال سعودی عرب میں رہ چکا تھا، مگر اس کے باوجود اس نے اسلام کو چھوڑ کر لادینیت کو پسند کیا۔ یہ کینیڈا میں رہتے ہیں، اور انہوں نے ایک کتاب بھی لکھ رکھی ہے جس کا نام دی ایتھیسٹ مسلم کے نام سے ہے، جو کہ ایک بے مطلب کی کتاب ہے۔ یہ انہوں نے خود لکھی ہے، اور اس میں صرف وہی لکھا ہے کہ اس کو اسلام چھوڑنے کے بعد کیا کیا فیس کرنا پڑا۔ تو پیارے دوستو، یہ تھے وہ 10 لوگ جنہوں نے اپنے لحاظ سے دنیاوی عزت، محبت، دولت اور شہرت کی خاطر دین اسلام کی اصلی دولت یعنی اصلی دین حق کو چھوڑ دیا اور اسلام سے دور ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم مسلمان ہیں، دین اسلام کو ماننے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے ایمان کو سلامت رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت میں کامیاب کرے، اور مرتے دم تک پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں۔ کیا دوستو آپ کو یہ بات بہت زیادہ عجیب نہیں لگی؟ مجھے تو بہت زیادہ عجیب لگی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اسلام کو چھوڑ کر دوسرے دھرم کو اپنا لیتے ہیں، کتنی غلط بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر اس کا ذکر بھی فرمایا کہ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیا کی زندگی ایک دم دھوکہ ہے، یہ دنیا کی زندگی بہت کم دنوں کی ہے۔ جس طریقے سے ہم فصل اگاتے ہیں، یہ فصل بہت کم دنوں کی ہے، اسی طریقے سے دنیا کی زندگی بہت کم ہے۔ اور آگے اللہ نے فرمایا کہ وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ، آخرت والی زندگی وہ ہمیشہ والی ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اتنی اچھی اچھی باتیں اللہ نے قرآن کریم کے اندر فرمائی ہے۔
تو یہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ اسلام چھوڑ کر لوگ دوسرے مذہب کو اختیار کر لیتے ہیں اور پیسے کی لالچ میں آ کے دنیا کی زندگی میں مگن ہو جاتے ہیں، مست ہو جاتے ہیں۔ یہ اپنے ماں باپ کی بھی غلطی ہے کہ اپنے بچوں کی پرورش بہت اچھی طریقے سے نہیں کرتے ہیں۔ جب بچے بڑے ہوتے ہیں تو انہیں قرآن سکھانا چاہیے، انہیں حدیث سکھانی چاہیے، انہیں اچھے باتیں بتانی چاہیے جو کہ اسلام میں جو باتیں بہت زیادہ اسلام میں ضروری ہے، وہ باتیں سکھانی چاہیے۔ یہ اپنے پیرنٹس کی اور ماں باپ کی غلطی ہیں جو اپنے بچوں کو اچھی تربیت نہیں کرتے ہیں، جس وجہ سے انہیں یہ سب بھگتنا پڑتا ہے۔ اگر ویڈیو آپ کو ذرا سا بھی پسند آئے تو ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ چلیے دوستو، تب تک کے لیے خدا حافظ، بائے بائے، السلام علیکم۔